بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میرا نام ڈاکٹر احمد اجاز ہے اور میں سمیلیا سملیبس کلینک سے بڑے بات پاکستان سے آپ سے مخاطب ہوں. اگر کسی غم کی وجہ سے انسان کا کوئی ایک عضو جو ہے وہ کام کرنا چھوڑ جائے, یعنی کوئی ڈپریشن ہو, کوئی یعنی بری خبر ملی, کوئی عزیز فوت ہو گیا, کوئی چاہنے والا دنیا سے چلا گیا اور وہ غم مل گیا, محبت میں ناکامی ہو گئی, کاروبار میں ناکامی ہو گئی, کسی کو فالج ہو گیا, کسی کا ایک ہاتھ کام کرنا شروع اس نے ختم کر دیا, یا باڈی کے اندر کوئی بھی ایک آرگن, لیکن اس کے پیچھے کیا ہو, غم. اگنیشیا کو کبھی نہ بھولیں. میرے پاس ایک خاتون آئی تھی, ان کا جوان بیٹا تھا, ایک ہی بیٹا تھا. انہوں نے بڑی محنت کے ساتھ اس کی یعنی پرورش کی اور اپنے اوپر بہت یعنی دکھ سہے کے اس کی تربیت کی, اس کو پڑھایا لکھایا. وہ ایک آفیسر تھا ایک جگہ پہ, روڈ ایکسیڈنٹ میں اس کی ڈیتھ ہو گئی. تو وہ خاتون جو تھیں ان کی دونوں جو بازو تھے وہ شال ہو گئے تھے. اس وقت میں نے ان کو اگنیشیا ٹینم کی چند خوراکیں دی تھیں اور 10 دنوں میں ہی ان کے ہاتھوں میں حرکت اسٹارٹ ہو گئی تھی. تو یہ ہومیوپیتھی ہے اور کمال ہے.